آزاد رکھو نوجوانوں، حسینیت زندہ ہے اور صبح قیامت تک حسینیت کے پرچم لہراتے رہیں گے. یزید مردہ ہے، یزیدیت مردہ رہے گی، یزیدیت ختم ہو کے رہے گی. یاد رکھو نوجوانوں، حسینیت اتحاد کا پیغام دیتی ہے، یزیدیت نفاق کا پیغام دیتی ہے. حسینیت علم کا پیغام دیتی ہے اور یزیدیت انتشار جہالت کا پیغام دیتی ہے. یزیدیت لوٹنے کا نام ہے، حسینیت قوم کی امانت کو بچانے کا نام ہے. یزیدیت قوم کی دیواروں کو بلانے کا نام ہے، حسینیت قوم کی دیواروں کو اٹھانے کا نام. تم کیا پسند کرو گے یہ تمہارے سامنے؟ اور ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں. ہندوستان کا اقتدار اگر کسی ظالم کے ہاتھ میں جاتا ہے تو ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ہم حسینی غلام ہیں، ہم حسینی پرچم لے کر آگے بڑھنے والے. ہم نے کبھی باطل طاقتوں سے سمجھوتا نہیں کیا. ہم نے وقت کے فرعون سے، نمرودوں سے، یزیدیوں سے تمام سے مقابلہ کیا. یہ کون سی کھیت کی مولی ہے؟ ہم مقابلہ کرتے آئے اور مقابلہ کرتے رہیں گے.